अब ये नाच की बात कर रहा हूँ मैं।
کن لوگ ہاں کیا کرنا اگر تم نیا پڑھو یا پرانا پڑھو کیا پڑھو میں تو آپ اب ہم میرا شری سے سنا تھا یہ وہ لوگ ہیں جو ہماری سروس کو ہماری سروس ہو رہی ہے اب میرا سن لیا
تیری سرکار نور کا ان کے دشہر گئی قسم سودے سازی کی قسم رنگے دوری سلام کی قسم
صبح ساجد کی قسم، جنگ اسلام کی قسم، نور عالم کی قسم، کافی سے دندا کی قسم، ماہ تابہ کی قسم، مہر درخشاں کی قسم، موسم دل کی قسم، ابر بہار کی قسم، نگائے نیم شبیر و شب ہجرا کی قسم، اشک پیغم کی قسم، دیدار دنیا کی قسم، لذت بوز خلش خالی مبینہ کی قسم، تابش جوہر آئینہ دیوان کی قسم، محو ایوم کی قسم، نجر کعبہ کی قسم، حرم طلبہ کی ہر شمع فروغہ کی قسم، روز اول کی قسم، حشر کے میدان کی قسم، رب حبیب کی قسم، غصہ کے دامہ کی قسم، آب شیخ کی قسم، جنت رضوان کی قسم، حوض کوثر کی قسم، قسم جہاں جہاں سے وہ گزرے وہاں وہاں کی قسم، حضرت ابوبکر کے ایمان کی قسم، مہربان سلطان کی قسم، حنیفہ کی قسم، حکمت کے دوران قسم، شافعی مالک کی قسم، حضرت رنگ شکر،
اللہ سبحان اللہ بھائی حافظ محمد حافظ علی صاحب بڑے احسن انداز سے بردار خطرناک نے اپنی غلامی کے شہر تھے سمجھے محترم چند اعلانات ہونے کے بعد پھر بھائی صاحب کا خطرہ ہوگی ان شاء اللہ اس سنڈے آپ کو مرو نماز ملک جیسے صاحب کی طرف سے اپنے میلاد کی مطلب ہوتی ہے اور تمام مزاحم سے شکر کی اپیل ہے اور اسی طرح جو ہے وہ نیکسٹ سنڈے جو کہ 11 سے چلتا ہے مغرب کی نماز کے بعد محفل نعت کا اہتمام ہے آپ حضرات کو صرف دعوت ہے 18 کو مسجد حاضر سے میں جو ہے وہ ریگولیشن کا جلوس اور پھر پروگرام اور پھر ربیع الاول کی محرم کا عروج 29 دسمبر کو بھی محفل نعت جو ہے وہ منعقد ہوگی اور الحمد للہ آج کے سیشن سے مسجد حاضر میں محافل میلاد کا آغاز افتتاح ہو چکا ہے اللہ پاک سے دعا کر اللہ پاک نے ان تمام محافل میں زور شور کے ساتھ شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی بلا کچھ تاخیر میں عظیم استاد کے عظیم شاگرد کراچی سے آئے ہوئے مہمان الحاج ساجد قادری صاحب سے مستفیض ہوں کہ وہ آئیں اور آ کر محفل کو اپنے قبول سے لے جائیں نعرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم اکرام صاحب کرام صاحب حضرات سامنے کرام کا ملت کا ہے حضور کو درود السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت شمول ہوں ماں جی یوسف صاحب ان کے بیٹے عادل عاطف صاحب کا میرے بھائی محمد عمر کا ان کی پوری ٹیم کا اللہ سب کو برکت دے جیسے ساتھ فرمایا بغیر کسی تمہید کے مل کے محمد کا ساتھ دے پا پڑیے صلی اللہ علیہ
इन सब का एहसान है हम सब के ऊपर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर को नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर बोल सुभान अल्लाह कौन सा महीना है अगला महीना कौन सा है रबी सानी है बहुत सा महीना फरमाते चाहे चाहे या अल्लाह Allah, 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 Allah
ना